परसों तक तो लोग ये कह रहे थे कि कौसर का बेबी आने वाला है और सतारा कभी उसे यहाँ लेकर जा रही है, कभी वहाँ लेकर जा रही है, पहाड़ों पर चली गई है। तो कल एक नया इशू बन गया है कि कौसर गई कहाँ पर। ये सारे लोग तो आ गए हैं सतारा के घर में, जैसे ही आए हैं वहाँ पर कौसर उनके साथ नहीं थी। तो क्या हुआ है, आए इस पर भी बात कर लेते हैं। और हाजी चाचू की वीडियो कल पता है आपको आई थी और उन्होंने साजिद भाई के बारे में कुछ बातें कही थी, बल्कि इनडायरेक्टली सतारा के बारे में भी बात कर रहे थे। तो इन चीज़ों पर भी बात करते हैं क्योंकि मुखालफिन इस चीज़ को लेकर ना बड़े एक्साइटेड हैं। वाह हाजी साहब ने तो बड़ा काम कर दिया। तो मेरी भी इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सब बहन भाइयों से एक ही रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक कर लें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को आपने लाजमी लाइक करना है। आज अल्लाह ताला की ज़ात का बड़ा करम और फजल है कि बड़ा मौसम बेहतरीन बना हुआ है, बड़ा खूबसूरत बना हुआ है। आप देख सकते हैं कि किसी किस्म का कोई पसीना नहीं है, कोई गर्मी नहीं है। तो यहाँ पर मज़े से आपके सामने बैठा हुआ वीडियो बना रहा हूँ। अदरवाइज़ इस टाइम वीडियो बनाते हुए मतलब एक दो मिनट में पसीने से ऐसे हो जाता था कि जैसे मैं भीग चुका हूँ। लेकिन ये अल्लाह ताला की करम नवाजी है। कल शाम तक बल्कि रात 1-2 बजे तक तो बहुत ज़्यादा गर्मी थी, इंतहा की गर्मी थी। मैं तकरीबन रात के 1:30 बजे उठा हूँ और उठकर मैंने नहाया हूँ। नहाने के बाद फिर लेटा हूँ, उसके बावजूद भी गर्मी कहे कि आज हूँ मैं। तो खैर फिर आहिस्ता आहिस्ता थोड़ा सा मौसम शायद चेंज होता गया होगा तो आंख लग गई। तो अचानक ऐसा हुआ कि एक हवा का झोला आया, हवा का झोंका, झोला पंजाबी में कहते हैं ना, हवा का झोंका आया और नेक्स्ट मिनट सर्दी लगना शुरू हो गई। इतना मतलब खुशगवार मौसम बन गया था। तो मेरे पास वो चादर पड़ी हुई थी, मैंने उसी वक्त उठाकर मुंह के ऊपर फेंक दी। तो साथ में हल्की हल्की ना बारिश भी स्टार्ट हो गई, बूंदाबांदी। साथ में आपकी भाभी थी, बच्चे थे। भाभी आपकी की तबीयत जो है ना वो अगेन थोड़ी सी ख़राब है। तो उनको लेकर शेल्टर क्या कमरे के, छोटा सा कमरा है ना ओपन सा, उसके अंदर उनकी चारपाइयाँ डाली। तो फिर बड़े सुकून से हम ना रात को सोए रहे। अच्छा खैर ये तो हो गया हमारे मामलात। सतारा सिस्टर के मैंने ब्लॉग का इंतज़ार किया था 9 बजे कि आज उनका 9 बजे अगेन ब्लॉग आने वाला है, लेकिन नहीं, उनका ब्लॉग जो वो ट्रिप पर गए हुए थे वही शायद 9 बजे आना है। बाकी उनके व्लॉग अपने रूटीन वाइज आएंगे। देखिए लोग जो थे ना वो बहुत इस चीज़ को लेकर एक्साइटेड थे कि अब सतारा का व्लॉग 9 बजे आया करेगा। देखिए जैसे कि वो अपने व्लॉग में कल कह रही थी कि मैं कोशिश तो करती हूँ कि मैं व्लॉग जो है ना एडिट कर दूँ। रात को जब मैं व्लॉग एडिट कर लेती हूँ तो अगला दिन जो है मेरा बहुत बेहतरीन गुजरता है। एक ऐसा होता है ना कि आपके सर से एक बोझ उतर जाता है, आपने अपना जो काम करना होता है वो आप अपना काम कर चुके होते हैं और फिर आप डे टाइम रिलैक्स होते हैं। तो अभी वो शायद वहाँ आए होंगे इस्लामाबाद और ज़ाहिर बात है कि रास्ते की थकावट। अब वहाँ पर नारायण का गान जब वो पहुँचे थे तो इतना लंबा सफ़र करके जब वहाँ पहुँचे तो वहाँ उन्हें घूमना फिरना था, सैर करनी थी, तो वहाँ पर आराम उन्होंने कोई नहीं करना था। अब यहाँ पर आए हैं, घर आते ही ज़ाहिर बात है कि वो पुराने जो घूमे फिरे हुए हैं उसकी थकावट और उसके बाद आराम करना तो नहीं हो सका होगा। शायद आगे उनकी रूटीन फिर वही बन जाए। लेकिन ये रूटीन जो थी ना, ये टाइम बहुत अच्छा था, लोग बहुत अप्रिशिएट कर रहे थे। लेकिन हर बंदे की अपनी अपनी मजबूरी होती है, अपने अपने हिसाब से उसने काम करना होता है। बच्चों को बच्चे हो गए, मेहमान हो गए, घर में कोई बीमार हो गया, तो ये सारी चीज़ें मैनेज करना पड़ती हैं। अच्छा तो खैर कौसर के बारे में यही, जैसे कि आपको पता है कि बड़े चर्चे हो रहे थे कि कौसर का बेबी आने वाला है और सतारा उसे लेकर पहाड़ों में चली गई है, घूम फिर रही है। तो कल का ये मुद्दा है कि कौसर कहाँ गई। सतारा सिस्टर अपने बच्चों को लेकर जैसे घर पहुँची है तो वहाँ पर घर की सफाई सुथराई हुई पड़ी थी। तो ये सारे यहाँ पर आ गए हैं, उनके साथ कौसर नहीं आई। हालांकि ये सारे घर में आए हैं तो कौसर कहाँ गई, बीच में उसे कहाँ पर उतार दिया, उसे साथ लेकर आए हैं या नहीं लेकर आए। तो देखें वो साथ लेकर आए होंगे। शायद हो सकता है कि सतारा के घर से पहले उसका घर आता हो जिस रोड पर आ रहे हैं, तो कौसर ने कहा होगा कि मुझे आप यहाँ पर उतार दें, मैं यहाँ पर अपने घर को देख लेती हूँ, और मैं भी थकी हुई हूँ, मैं यहाँ पर आराम कर लूँगी। हो सकता है कि उसने कहा हो कि मुझे इसी घर में उतार, और सतारा अपने बच्चों को लेकर अपने घर आ गई होगी। और वहाँ पर आते ही अब लोगों को इस चीज़ पर भी एतराज़ है कि सतारा ने आते हुए आराम करना क्यों शुरू कर दिया। तो वो क्या करती, सुबह 5:30 बजे के वो निकले हुए थे। सफ़र की थकावट और भी अलहदा
بھی ہوتی ہے، زیادہ بھی ہوتی ہے، اور پھر 3-4 دن انہوں نے گھومنے پھرنے میں گزارے تھے، پہاڑوں پر چڑھنا اترنا. آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ کون سا وہ چوٹی پر پہاڑوں کی پر گئے ہیں، لیکن جو لوگ کبھی ایسے سفر جنہوں نے نہیں کیے، تھوڑی سی چڑھائی اترائی کرنا جو ہے نا وہ ان کے لیے مطلب مشکل ہو جاتا ہے. تو تھکاوٹ تو ظاہر بات ہے ہوتی ہے. اب کئی لوگ اس چیز پر بھی اعتراض کر رہے تھے کہ ستارہ کی امی جب یہاں پر تھی اسلام آباد میں، تو ان کی آنکھیں جو تھی وہ سرخ ہوئی پڑی تھیں، ان کا بلڈ پریشر بھی ہائی رہتا تھا، ان کے شوگر بھی ہائی رہتی تھی، اور اب وہ پہاڑوں میں گئی ہیں تو نہ کوئی بیماری ہے، نہ کوئی کسی قسم کا مسئلہ مسائل انہیں رہ گیا. یہ سارے ڈرامے ہو رہے تھے. ایکچولی یار پتہ ہے کیا بات ہے، لوگ یہ چیز نہیں نہ سمجھتے. کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ آپ اگر جگہ بدلتے ہیں تو وہی آپ کی بیماری کا علاج ہو جاتا ہے، اور آب و ہوا پر بہت زیادہ ڈپینڈ کرتا ہے. میں پھر اپنی مثال ہی آپ کو دوں گا، دوسروں کی میں دے نہیں سکتا. میں یقین کریں کہ جیسے ہی اس علاقے میں پہنچا تھا، صبح کی ٹھنڈی ہوا نے میرا سواگت کیا تھا، اور یقین کریں آٹومیٹک میرے دل کے اندر سے گانے نکلنے شروع ہو گئے. میں گانے گاتا اور مجھے ایسا لگتا تھا کہ یار میں کہاں گیا ہوں. اتنی ایکسائٹمنٹ، اتنی خوبصورتی، اتنا مطلب ہے سب کچھ، اور چلتا تھا، نہ کوئی تھکاوٹ تھی، نہ کوئی مسئلہ مسائل ہوتا تھا. تو اب یہی ہے کہ وہ وہاں پر گئے ہیں. ہر جگہ کا پانی علیحدہ ہوتا ہے. یہاں پر چشموں کا پانی آ رہا ہوتا ہے، اوپر سے پانی آتا ہے، پتہ نہیں کون کون سے منرل اس میں شامل ہو چکے ہوتے ہیں، اور یہ پانی جو ہوتے ہیں نا وہ صحت کے لیے بہت اچھے ہوتے ہیں. یہاں ہم سے تقریباً 150 کلومیٹر دور یہ ایک جگہ ہے، اسے گھراٹ کہتے ہیں، اور وہاں پر بھی چشموں کا پانی آتا ہے، اور اسپیشل لوگ بہار کے موسم میں وہ پانی پینے کے لیے جاتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ یہ پانی پینے سے پیٹ صاف ہو جاتا ہے، اور یقین کریں کہ ہو بھی جاتا ہے. لوگ بہت زیادہ جاتے ہیں وہاں پر پانی پینے کے لیے چشموں کا، کہ تاکہ گرمیاں ہماری سکون سے گزرتی رہیں، اور جاتے بہار کے موسم میں. تو یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے کرم نوازی ہوتی ہے، اور شاید امی وہاں پر گئی ہیں تو اللہ تعالیٰ نے انہیں صحت بھی عطا فرمائی ہے. بڑے وہ پرسکون میں تھی. اور یہاں پر کس طرح کے معاملات ہوتے ہیں، ایک جگہ پر آپ نے بیٹھے رہنا ہوتا ہے، نہ اور باہر بھی گرمی کا موسم ہے، یہ بھی نہیں آپ کر سکتے کہ بیمار بندہ ہو تو وہ ایسے گھوم پھر بھی نہیں سکتا. ابھی یہاں پر موسم بہت بہترین تھا ناران کا گان کا، تو وہ گھوم پھر کر رہے ہیں. اللہ تعالیٰ انہیں صحت اور تندرستی عطا فرمائے. تو باقی ان کے آنے والے بلاگ سے پتہ چلے گا کہ اب آگے کا کیا پلان ہے. اچھا تو جی، حاجی چاچو کا کل جس طرح کی ویڈیو آئی تھی، میں ابھی ان کے نا کمنٹس دیکھ رہا تھا. 95 کمنٹس تھے ان کے، جن میں اچھا خاصا ان کو اب میں کیا کہوں یار، مجھے نا اچھا نہیں لگتا کہ میں اس طرح کی نا کسی بزرگ کے بارے میں بات کروں. لیکن اور ان کے لیے بھی آسانی یہ ہے کہ وہ کمنٹ پڑھتے نہیں ہیں. لیکن اگر وہ نہیں کمنٹ پڑھتے، نہ پڑھ سکتے ہیں، تو ان کی اولاد تو پڑھتی ہوگی، ان کے بچے تو پڑھتے ہوں گے، اور وہ سب پر بھاری ہیں. میرے خیال میں وہ سب پر بھارے ہیں. وہ کسی کی بات مانتے ہی نہیں، وہ سنتے ہی نہیں. یہاں ان کے بچے بھی یہ کہتے ہیں کہ چپ کر رکھو جی، اگلے بندے کی بےزتی کروا رہے ہیں نا. ستارہ کی بےزتی ہو رہی ہو تو یقین کریں کہ حاجی صاحب کے بچے نا ہر قسم کا پرائز پے کر سکتے ہیں. جہاں پر ستارہ اور اس کی ماں کی بےزتی ہو رہی ہو نا، تو وہاں پر انہیں اس چیز کی کوئی پرواہ نہیں ہے کہ ان کے بارے میں، باپ کے بارے میں کیا کہا جا رہا ہے، برا کہا جا رہا ہے، اچھا کہا جا رہا ہے. تو یہاں پر اگر وہ چاہتے کہ نہ ہمارے باپ کی بےزتی ہو، نہ ہمارے اس طرح کے معاملات سامنے آئیں، تو وہ چاہتے تو وہ اس کو حل خود کر سکتے تھے. 4 بچے ہیں، اپنے والد صاحب کو کہتے کہ ابو جان آپ ایسا کیجیے، ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے، اور آپ نے حق مہر میں وہ گھر لکھ کر بھی دیا تھا، اور آپ پر فرض بھی ہے یہ کہ آپ نے وہ دینا ہے. تو بہتر یہ ہے کہ آپ انہیں دے دیں. ہمیں آپ کی کسی جائیداد سے، یا خاص طور پر اس 5 مرلے کے گھر سے ہمیں کسی قسم کا کوئی لالچ نہیں ہے، آپ انہیں دے دیں. تو ابھی معاملات ٹھیک ہو چکے ہوتے. لیکن وہ بھائی جی، وہ بھی حاجی صاحب کے بچے ہیں. وہ پنجابی کی ایک فلم میں نا کہتے ہیں جے کوکو دے بچے. تو جیسے جو کچھ بڑے کرتے ہیں وہی بچے کرتے ہیں، آگے اولاد بھی وہی کرتی. تو اگر حاجی صاحب نہیں دینا چاہتے، یا وہ چیزوں کو سنبھال کر رکھتے ہیں، تو حصہ یہ بھی نہیں دیں گے. اور امی کو بھی اس چیز کا اندازہ ہے کہ اگر حاجی صاحب نہیں دیں گے تو ان کی اولاد تو بالکل ہی نہیں دے گی نا ان کا حصہ. تو یہی معاملات تھے جو وہ طے کرنا چاہتے تھے. تو یہ
اب دیکھیں کتنا برا بلا کہا جا رہا، اتنا کم از کم بندے کو دیکھ کر برا لگتا ہے کہ نہیں یار کسی کی کیا ضرورت ہے کہ ہمارے والد صاحب کے بارے میں بات کریں. اگر والد صاحب کے بارے میں کوئی بات کرتا ہے تو اولاد کو ڈیفینیٹلی غصہ آتا ہے، اور وہ اپنے والد صاحب کو بزرگی میں سمجھانے کی کوشش کرتے ہیں کہ ابو جان چھوڑیں، کیا ہو گیا آپ کو، ان معاملات کو دفع کریں، ہم ہیں نا، ہم سارے معاملات سنبھال لیں گے، آپ ایسا کریں کہ وہ 5 مرلے کا جو مکان ہے یا جو کچھ بھی ڈیمانڈ ہے وہ پوری کریں اور سکون سے خود بھی رہیں، ہمیں بھی رہنے دو اگلی فیملی کو. لیکن یہاں پر تو یہ ہے کہ بچے ساتھ جڑے ہوئے ہوتے ہیں، ان کا دل کر رہا ہوتا ہے کہ کہاں سے ستارہ اور اس کی امی کی انسلٹ ہونی ہے، کہاں پر ہم حصہ ڈال سکتے ہیں، اور وہ پیچھے ہٹنے کے لیے تیار نہیں ہے. آپ کو پتہ ہے کہ جب یہ معاملات سٹارٹ ہوئے تھے تو عائشہ نے کتنا کھپ ڈالی تھی، کتنی کھپ ڈالی تھی کہ ہمارا میکہ لوٹنے کے لیے آ گئے ہیں اور ہمیں میکہ سے نکالنے کے لیے آ رہے ہیں. پتہ ہے آپ ستارہ جب آئی تھی، ستارہ اور امی آئے تھے وہاں پر اپنے گاؤں میں، ستارہ کا اپنا جو ساجد کا گاؤں ہے وہاں پر آئے تھے، اور لوگوں کو پتہ چلا تھا کہ وہ آئے ہیں یہاں پر بھی، تو پیچھے کس طرح کے ٹائٹل لگنے شروع ہو گئے تھے، ہمارا میکہ ہم سے چھینا جا رہا ہے، اور یہ نہیں دینے والے، اور جب یہ نہیں دیں گے تو معاملات اسی طرح کے چلتے رہیں گے. تو خیر یہ تو تھا ابھی کا کچا چٹھا. ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں.